لقد كان في قصصهم ہر روز قرآن اور عطرت کے ساتھ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم فکیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورہ نساء کی جس آیت کو آپ نے سنا، اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے اس وقت کیا ہوگا جب ہم ہر امت کو اس کے گواہ کے ساتھ بلائیں گے اور پیغمبر آپ کو ان سب کا گواہ بنا کر بلائیں گے۔ اس آیت کی روشنی میں ہمارے نبی صرف اپنی امت کے اعمال پر گواہ نہیں ہیں بلکہ تمام گزشتہ انبیاء کے اعمال پر آپ گواہ ہیں۔ روایتوں میں ہا اولائے جو اس آیت میں 41 نمبر آیت میں آیا ہے سورہ نساء کی، ہا اولائے اس سے مراد جو روایتوں میں کہا گیا ہے کہ اس کا اشارہ تمام نبی سے پہلے آنے والے نبیوں کی طرف ہے کہ ہر نبی کے اوپر گواہ ہمارا نبی ہوگا۔ سرکار رسالت مآب جو کہ خاتم الانبیاء ہیں، تمام انبیاء پر گواہ قرار پائیں گے۔ یہ پیغمبر اکرم کی سب سے بڑی فضیلت ہے، بہت بڑی فضیلت ہے۔ قرآن کے مطابق اعمال پہ گواہی دینے کا مطلب یہ ہے کہ باطن اور حقیقت اعمال کو بیان کرنا کہ اس ہر اعمال کی حقیقت کیا ہے، اس بات کو بیان کرنا۔ لہذا انبیاء کرام جو گزشتہ انبیاء ہیں اور بطور خاص خود خاتم الانبیاء سید الانبیاء، جو قیامت کے دن حقیقت کو بیان کریں گے کہ کس انسان کے عمل کی کیا حقیقت ہے، اس بات کو بیان کریں گے اور گواہوں کے ساتھ کھڑے ہو کر قیامت میں انسانوں کے نیک ہونے کے یا برے ہونے کے، کہ یہ سعادت مند ہے، یہ نیک ہے، اس کے اعمال ایسے ہیں کہ اس کو کامیابوں میں قرار دیا جائے اور یہ ناکام ہے، یہ شقی ہے، یہ بدبخت ہے، یہ برے اعمال کا نتیجہ ہے، یہ فیصلہ کریں گے، یہ گواہی دیں گے۔ تو دنیاوی اعمال کے حقیقت کا علم جو ان کو حاصل ہے وہ قیامت میں پیش کریں گے۔ کسی کو تعجب نہ ہو، حیرت میں نہ پڑ جائے کوئی کہ آخر انبیاء کرام کو گواہی کی کیا ضرورت ہے۔ انبیاء جو کہ اللہ کے بھیجے ہوئے نبی ہیں، خاص پیغمبر ہیں، ان کو گواہ کی کیا ضرورت ہے کہ خدا گواہ؟ نہیں، خدا گواہی لے گا جب معصوم سے قیامت کے دن ان کے تبلیغ کا حساب لیا جا سکتا ہے، تو ان کے اعمال کی، ان کے تبلیغ کی گواہی بھی لی جا سکتی ہے، طلب کی جائے گی، گواہی بھی طلب کی جا سکتی ہے۔ لہذا معتبر روایتوں کے مطابق سرکار دو عالم انبیاء کرام کی گواہی کے لیے صدر اسلام کے دو عظیم شہداء، ایک سرکار جناب حمزہ سید الشہداء اور دوسرے جناب جعفر طیار، یہ دو شہیدوں کو پیش کریں گے، ان کو آگے بڑھائیں گے کہ تمام انبیاء کے امور پر یہ گواہی دیں اور اپنی تبلیغ کے امور کے لیے جس کو پیش فرمائیں گے وہ کوئی اور نہیں ہے، وہ مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ تو بہرحال ہمارا نبی سب کے اعمال سے باخبر ہے، کیونکہ روایت میں ہے فرزند رسول حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرما رہے ہیں، تو عرض الاعمال علی رسول اللہ، سب کے اعمال رسول خدا کے سامنے پیش کیے جائیں گے، پیش کیے جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں سب کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ اعمال العباد کل صباح ابرارها وفجارها فاحذروها،
سب کے اعمال، جتنے بندے ہیں سب کے اعمال ہر صبح پیش کیے جاتے ہیں، چاہے وہ نیک اعمال ہوں، ابرار ہوا یعنی عباد بندوں میں سے ابرار کے بھی اعمال پیش کیے جاتے ہیں، فجار جو فاجر ہیں جو بغلط کام کر رہے ہیں ان کے بھی اعمال پیش کیے جاتے ہیں، لہذا ان برے اعمال سے ان سے ڈرو، بچو۔ ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ اس آیت اور اس روایت کی روشنی میں ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ جب ہمارے سارے اعمال ہمارے نبی کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں اور وہ گواہ بھی بنیں گے، تو ہم کو ہوشیار رہنا چاہیے، کوئی ایسا کام ہمارے وجود سے نہیں سامنے آنا چاہیے جس سے ہمارا نبی یا ان کی آل ناراض ہو جائے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ شیطان کے شر سے ہم سب کو محفوظ رکھتے ہوئے ہمیشہ نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔